बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में ठीक होंगे। अल्लाह पाक हम सब पे अपनी रहमतें बरकतें और इस मुल्क पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएं। दोस्तों, इस तरह है कि आज मैं पिंडी आया हूँ 19 और 20 तारीख तक, 20 तारीख शाम तक मैं इधर ही हूँ। तो इस तरह है कि 19 और 20 पिंडी में गुजारूंगा, यानी कि कल और परसों, सैटरडे और संडे। काफ़ी सारे दोस्तों ने मुलाकात का टाइम लिया हुआ है और काफ़ी सारे दोस्त ने ये क्वेश्चन किया कि जी हम मार्केटिंग अगर करते हैं तो उसमें से हम दुकानदार जो हैं उनसे हम पैसे किस तरह ले सकते हैं, किस तरह जल्दी रिकवरी हो सकती है। तो इस पे आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ दोस्तों। इसका ये है कि आपने कैटेगरीज बना लेनी है। आपको मार्केट का पता होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि मार्केट में आपके शहर में कितनी शॉप्स हैं, कितनी बड़ी शॉप्स हैं, कितनी छोटी शॉप्स हैं, कितनी दरमियानी शॉप्स हैं। ठीक है जी। जो सबसे बड़ी दुकानें हैं उन तक आपकी अप्रोच जो है वो होनी चाहिए। फिर जो दरमियानी शॉप है उनके आपकी अप्रोच होनी चाहिए। जो लास्ट वाली हैं, जो छोटी शॉप्स हैं मोहल्ले वाली, वहाँ तक आपकी अप्रोच होनी चाहिए। इसमें ये होता है कि जो बड़ी शॉप है आपने फिर इनकी आगे कैटेगरीज बनानी है। ए कैटेगरी, बी कैटेगरी और सी कैटेगरी। ए कैटेगरी वो दुकानें होती हैं जो जिस पे आप माल देते हैं और दुकानदारों का नाम अच्छा होता है और दुकानदार उसको अच्छे तरीके से आपके साथ डील भी करते हैं और अच्छे तरीके से आपके साथ इखलाक से बोलते भी हैं और आपकी प्रोडक्ट के बारे में सुनते भी हैं कि इसमें क्या है। ठीक है। इसमें ये होता है कि वो ए कैटेगरी के जो दुकानदार होते हैं वो आपको जो प्रोडक्ट आप उनको देते हैं उसकी वो पेमेंट भी टाइम पे करते हैं। इस तरह ये होता है कि जो ए कैटेगरी के दुकानदार हैं उनको आपने देने हैं, अगर कोई प्रोडक्ट देते हैं, फ़र्ज़ कर लें 10 डिब्बे देते हैं, तो हफ्ते बाद 15 दिन बाद आपको उन डिब्बों के पैसे दे देते हैं। बी कैटेगरी जो होती है वो दरमियाने तबके के दुकानदार होते हैं, ना बहुत बड़े ना बहुत छोटे। तो उनको जब आप कोई चीज़ देते हैं तो वो इस तरह करते हैं कि आपकी वीकली पेमेंट्स लगा लेते हैं कि जी आप एक हफ्ते बाद आ जाएं, हमसे 500 हज़ार जो भी हुआ ले जाएं। तीसरी कैटेगरी जो है वो दुकान गली मोहल्लों की छोटी दुकानें हैं जहाँ पे आपने एक एक डिब्बा, एक एक कार्टन, 2-2 दर्जन, 3-3 दर्जन देनी है। वो भी आपको पेमेंट उस वक्त दे देते हैं जब आप एक एक 2-2 दर्जन उनको देते हैं। हमारा मसला क्या है? हम ये कहते हैं कि हम लोग जनाब 20-20 डब्बे, 30-30 डब्बे, 40-40 डब्बे या 40-40 चीज़ें हम लोग एक दफ़ा एक दुकानदार को दे दें। हम लोग खुद अपने साथ ज़्यादती करते हैं। ठीक है। अगर दुकानदार आपसे 20 डब्बे मांगता है तो उसको 10 दें, अगर कोई 10 मांगता है तो उसको 5 दें, कोई 5 मांगता है उसको 2 दें। क्यों? हम बोझ डाल देते हैं दुकानदार के ऊपर, सर कोई नहीं आप रखें जी, कोई नहीं, बिक जाएंगे जी, ये वो। हम लोग क्या चाहते हैं कि हम दुकानदार पे पैसे चढ़ा दें, तंग हमने होना है, दुकानदार ने नहीं होना। दुकानदार के पास ऑलरेडी बहुत माल पड़ा हुआ है, हमने जब माल देना है तो उसके पास और ज़्यादा हो जाना है। उस दुकानदार वो बंदा है जिसने एक दिन में बहुत सारे लोगों को पेमेंटें करनी होती हैं। जब आप उस पर वजन डालेंगे तो आपकी पेमेंट, क्यों हम न्यू कमर हैं, नए बंदे हैं, हमारी पेमेंट वो लेट कर देगा। इसलिए अगर कोई 50 डिब्बे मांगता है उसको 10 दे दें, 15 दे दें, कोई 20 मांगता है उसको 5-6 डब्बे दे दें ताकि वो आसानी से आपकी रकम निकाल सके। अच्छा, इसकी आगे हम कैटेगरीज बनाते हैं। हमने मार्केट से पता करना है, हम सेल्समैन या होलसेलर जितने भी लोग दोस्त अहबाब मार्केट में काम कर रहे होते हैं उन्हें पता होता है कि कौन सा दुकानदार अच्छा है, कौन सा दुकानदार तंग करता है, कौन सा दुकानदार तंग नहीं करता। ठीक है। हमने उनसे मिलके पूछना होता है यार फलाना दुकानदार कैसा है, तो उन्होंने कहा जी फलाना दुकानदार बड़ा अच्छा है जी, आप जाके माल उतारेंगे उसी वक्त वो पेमेंट दे देगा। जो दूसरा दुकानदार है जी, अब कोई ये दुकानदार ऐसा है कि जी आप इसको पेमेंट देंगे, ये हफ्ता 10 दिन में 15 दिन में आपकी पेमेंट क्लियर कर देगा। कुछ दुकानदार ऐसे होते हैं जिनके पास पैसे भी होते हैं लेकिन नीयत के वली होते हैं। मेरी बात का गुस्सा ना करना अगर कोई दुकानदार सुन रहा हो, लेकिन हकीकत यही है कि नीयत के वली होते हैं, पैसे भी होते हैं, देना नहीं चाहते। ठीक है। वो फिर आपको लटकाते हैं। इन ऐसे दुकानदारों से परहेज़ करें। ठीक है जी। अगर फ़र्ज़ कर लें आपने माल दे दिया एक दुकानदार को, फंस गए हैं,
پھر اگر وہ دوبارہ ڈیمانڈ کرتا ہے جی مال دیں، تو پہلی بات آپ کو ہونی چاہیے پچھلے پیسے ہمارے کلیئر کر دیں، ہم اگلی پیمنٹ آپ کو دے دیتے ہیں۔ اگر وہ اگلی پیمنٹ آپ کے تک پہنچا دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ اس سے جو پیسے اس کو مال دیا ہوتا ہے تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ اگر فرض کر لیں وہ کہتے ہیں جی مجھے 5-6 ڈبے دے دیں، آپ 1-2 ڈبے دے کے اس کو ترخوا لیں، اس سے پیسے ایسا ایسا نکلوا لیں۔ جو ایک کیٹیگری کے دکاندار ہیں ان کو آپ نے اگر وہ 20 ڈبے مانگتے ہیں آپ نے 10 ڈبے دینے تاکہ وہ آپ کی پیمنٹ آسانی سے آپ تک پہنچا دے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو درمیانے طبقے کے دکاندار ہیں، درمیانے طبقے والا جو ہے وہ ویکلی 10 دن 15 دن آپ کے ساتھ کر لیتا ہے کہ جی 15 دن بعد آئیے گا، جب یہ مال بک جائے گا ہم آپ کی پہلی پیمنٹ واپس کر دیں گے، اگلا کا مال لے لیں گے۔ تیسرے دکاندار جو ہیں وہ ویکلی کر لیتے ہیں یا 15 دن کا کر لیتے ہیں مارجن کہ جی ایک ہفتے میں 15 دن میں ہم آپ کو پیسے دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ جو یہ سارا معاملہ جو ہے، یہ غور سے سن لیں، یہ سارا معاملہ جو ہے یہ کام کرنے سے پہلے اپنا سامان ڈسٹریبیوٹ کرنے سے پہلے آپ کو مارکیٹ میں پھرنا ہوتا ہے۔ مارکیٹ میں جو آلریڈی لوگ کام کر رہے ہیں، جو آلریڈی لوگ مارکیٹ میں مال دے رہے ہیں، جو آلریڈی لوگ مارکیٹ سے وابستہ ہیں، آپ نے ان کو ملنا ہے۔ جب آپ ان کو ملتے ہیں تو ان سے بیٹھ کے گپ شپ کر کے چائے پی کے پلا کے ان سے آپ نے کیٹیگریز بنوانی ہے، یار یہ فلانا دکاندار ہے، شہزاد ہے دکان اس کی ہے تو وہ کیسا ہے، وہ آپ کچھ لوگ بتا دے گا یار پیمنٹ کے حساب سے اس طرح کا ہے، آپ نہ ہی دیں اس کو۔ دوسرا وہ بھی کہے گا کہ یہ اچھا ہے، فلانا یہ اچھا ہے، فلانا یہ، یار اسی طرح ہے۔ بس آپ نے مارکیٹنگ کرنی ہے۔ جب آپ مارکیٹنگ کریں گے، مارکیٹ میں پھریں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کون سا دکاندار اچھا ہے۔ جو دکاندار اچھا ہے اس کو مال دینا پریفر پہ رکھیں، اس کو مال دیں۔ جو درمیانہ ہے اس کو مال دیں، جو تیسری کیٹیگری کا ہے اس سے معافی مانگ دیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح ہول سیلر بیٹھے ہوئے ہیں، ہول سیلرز کا پتہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ ہول سیلرز کا جو ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ ہول سیلرز کا پتہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ دکان پہ جس پہ مال دے رہے ہیں، جو اچھے دکاندار ہے، اگر آپ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ آپ کو بتا دیتا ہے یار فلانا بندہ ٹھیک ہے، وہ مال لینے میں ٹھیک ہے، وہ آپ سے مال اٹھائے گا، آپ کو ٹائم پہ پیمنٹ دے دے گا، فلانا ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وہ بندے چوز کریں، وہ بندے سلیکٹ کریں، ایسے بندے سلیکٹ کریں جو آپ کو ٹائم پہ پیسے دے دیں، جو آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی ہے اس پہ پورا اتریں، ٹھیک ہے جی۔ کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوگا کہ یہ بندہ ٹھیک ہے، یہ بندہ غلط ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جس کو آپ نے مال دینا ہے پتہ آپ کو اس وقت لگ رہا ہے، لیکن اگر آپ یہ کام پہلے کر لیں گے، اپنا سامان ڈسٹریبیوٹ کرنے سے پہلے کر لیں گے، دکانداروں پہ دینے، تو آپ کافی ساری مصیبتوں سے بچ جائیں گے۔ اس کو کہتے ہیں مارکیٹنگ سے پہلے ایک مارکیٹنگ، جس کا آپ نے دکانداروں کا پتہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سا دکاندار کس کیٹیگری میں آتا ہے۔ بہت سارے دکاندار بہت اچھے ہیں، کچھ دکاندار ایسے ہیں جو پیسے دینے میں ذرا قباحت کرتے ہیں، دیر کر دیتے ہیں، وہ ہمارے پیسے رک جاتے ہیں، کیونکہ ہم لوگ ہیں تھوڑے تھوڑے پیسے سے کام کرنے والے لوگ۔ جب ہمارے پیسے مارکیٹ میں رک جاتے ہیں، ہمارا بیک اپ ختم ہو جاتا ہے، ہم پیچھے سے مال را مٹیریل اٹھا کے مال بنا نہیں سکتے، تو ہمیں پریشانی لاحق ہو جاتی ہے۔ اس لیے بے شک تھوڑے لوگوں کو دے دیں، چیدہ لوگوں کو دے دیں، لیکن دیں ان لوگوں کو جہاں سے آپ کی پیمنٹ کی وصولی جلدی ہو سکتی ہو، جہاں سے آپ کی پیمنٹ آرام سے آ سکتی ہو، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا آپ کا کویشچن کہ دکاندار سے ہم لوگ پیسے کیسے لے سکتے ہیں۔ دوسرا یہ طریقہ ہے کہ اگر دکاندار کو آپ نے پیمنٹ دے دی ہے، ٹھیک ہے، اور مال دے دیا ہے، تو آپ نے وہ پریشان ہوتے ہیں، وہ آپ کے چکر پہ چکر لگا رہا ہے، آپ کا خرچہ بھی ہو رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے اس کا، تو آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ اب ہمیں ذلیل کر رہا ہے اور پیسے بھی نہیں، اور اس پہ خرچہ زیادہ آ رہا ہے۔ کسی نہ کسی طرح اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے اسے پوچھ لیں، یار میں روزانہ آؤں گا یا ہفتے کے بعد آؤں گا، آپ کتنے پیسے دے سکتے ہیں۔ وہ ہفتے بعد آپ نے جا کے اس سے کلیئر کر لینا ہے اور آئندہ سے توبہ کر لینی ہے اس سے پیسے مال دینے کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ آج کا موضوع تھا جو میں نے بتا دیا۔ یہ 19 اور 20 تاریخ کو میں پنڈی میں ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر کسی دوست نے کوئی مشورہ لینا ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ تو آخر میں یہ ہے کہ ہم لوگ جب سے یہ کام کر رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے
اللہ پاک کا کرم ہے کہ دوست احباب کی جتنی مدد ہو سکتی ہے ہم کرتے ہیں۔ میرا بھتیجا ساتھ بیٹھا ہوا ہے، کیسا بیٹا؟ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کالج اسکول نہیں جا رہے؟ کرونا آ گیا پھر سر کرونا آ گیا۔ اپنے بچوں کو بچائیں، خود بچیں، پوری حفاظتی تدابیر کریں، ایس او پیز پر عمل کریں، فاصلے رکھیں۔ بچوں کو اگر گھر سے اسکول کالج بھیجنا ہے تو سینیٹائزر دے کے بھیجیں، ماسک لگوا کے بھیجیں۔ اسی میں ہماری بچت ہے، اسی میں ہم لوگ بچ سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔